السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كرمنا بني آدم، وقال تعالى: ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا، وقال تعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. صدق اللہ العظیم. میرے عزیز اور دینی بھائیو، اللہ جل جلالہ وامن والہ نے سارے انبیاء علیہم السلام کے ذریعے سے انسانیت اور انسانیت کا مقام اور انسانیت کی شرافت و عظمت اور انسانی برادری کی اہمیت اللہ نے بتلائی ہے. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ، ہم نے آدم کی اولاد کو عزت دی ہے، کرامت دی ہے، خشکی پر ان کو چلایا، زمین و سمندروں پر ان کو قابو دیا. محض انسانیت کی بنیاد پر، عمل اور اچھے عمل کی بنیاد پر اللہ نے فرمایا: یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر وانثی، ہم نے تمہیں حضرت آدم حضرت حوا سے پیدا کیا، مختلف قبیلوں میں تمہیں رکھا. تقوی والا وہی ہے، عزت والا وہی ہے جو تقوی والا ہے، اونچے مقام والا وہی ہے جو تقوی والا ہے. اللہ نے ساری لسانی بنیادیں، تمل بولنے والا، تیلگو بولنے والا، انگریزی بولنے والا، فرینچ بولنے والا، زبان کی بنیاد پر عزت نہیں بتلائی، علاقوں کی بنیاد پر، جغرافیے کی بنیاد پر. کوئی فلانے خطے اور ملک کا رہتا ہو تو وہ باعزت ہے، باقی سب ذلیل ہیں. یہ معیار بھی نہیں دیا گیا. لسانی تعصبات، جغرافیائی تعصبات، اسلام نے اس کو ختم کیا. اور خاندانی اونچ نیچ، کاسٹ کلاس، فلانی نسل سے ہو تو باعزت ہے اور فلانی نسل سے ہو تو ذلیل ہے، اس بنیاد کو بھی اسلام نے ختم کر دیا. خاندانی رشتے، خونی تعلقات آدمی کی عزت یا ذلت کی بنیاد نہیں، صرف عمل جو آدمی کے بس میں ہے. اور ہر آدمی عمل کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ کی طے کی ہوئی عزت و شرافت کو حاصل کر سکتا ہے. قرآن میں اللہ نے ایک جگہ پر فرمایا کہ جو ایک انسان کا خون بہا ہے اس نے گویا کہ ساری انسانیت کا قتل کیا، اور جو ایک انسان کی جان بچائے گویا اس نے پوری انسانیت کو بچایا. فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا، اللہ تبارک و تعالی نے حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے انسانی بنیادوں کو کیسے نمایاں کیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور روایتیں ہیں،
الخلق عیال اللہ فأحب الخلق الى اللہ من احسن الى عیالہ، پوری مخلوق اللہ کا کنبہ فیملی خاندان ہے، اللہ کی یہاں چہیتا وہ ہے جو اللہ کی مخلوق اس کے ساتھ حسن سلوک کرے۔ ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء، زمین والوں پر رحم کرو جس مذہب سے بھی تعلق رکھتا ہو، آسمان والا تم پر رحم کرے گا۔ لمبی روایت ہے کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کا ارشاد ہے کہ قیامت کے دن اللہ بندے سے پوچھیں گے، خود نبی نے فرمایا، اللہ نے نہیں، کہ بندے میں بیمار تھا تو نے میری عیادت نہیں کی، تو بندہ کہے گا اے اللہ آپ تو بیماریوں سے پاک ہیں، اللہ فرمائیں گے فلانا بندہ بیمار تھا، اگر آپ میری عیادت کرتے تو وہاں مجھے پا لیتے، فلانا بندہ بھوکا تھا اگر آپ اسے کھلا دیتے تو مجھے وہاں پا لیتے، فلانا بندہ بے لباس بے کپڑا تھا اگر تم اسے پہنا دیتے تو ہمیں وہاں پا لیتے۔ یہاں مسلمان اور بے ایمان کی تفریق نہیں ہے، مذہبی کوئی خاص قسم کی چھاپ اور امتیاز نہیں ہے۔ ہمارے ملک میں اور ساری دنیا میں خاص طور پر یہ ہیومن ویلیوز اور انسانی اقدار بھی گھٹتی جا رہی ہے، لوٹتی جا رہی ہے، انسان خود غرض بنتا جا رہا ہے، خود فراموش، خدا فراموش، انسانوں کو صرف تعیشات کے لیے اور شکم اور شہوت کے چٹخاروں کے لیے، دنیا کی چند لذتوں کے لیے، ملبوسات، کپڑوں کے شوق، اونچے مکانات اور جائیداد کے شوق، رقاصی اور مصوری، کھیل کود اور تفریحات کے علاوہ انسان کسی اور مزے کے لیے جینا جانتا ہی نہیں، اللہ کی محبت میں جینا، آخرت کے غم میں جینا، جنت کے شوق میں جینا، کسی کو کھلا کر خوش ہونا، کام آ کر دل میں مٹھاس محسوس کرنا، کسی کے آڑے دنوں میں اس کو راحت پہنچانا، کسی کو آسرا دے دینا، کسی کی آبرو کی حفاظت کرنا، کسی نوجوان کو روزگار پر لگانا، ان مزوں کو اور ان لذتوں کو آج کا انسان جانتا ہی نہیں ہے۔ علم کے نام پر جو کچھ اس کو پڑھایا جا رہا ہے، اس پوری پڑھائی کا خلاصہ اتنا ہی ہے کہ جتنا کچھ دوسرے کی جیب میں ہے کس طریقے سے میری جیب میں آ جائے۔ پیداوار، زمین کی پیداوار، کسی اور کی پیداوار انسانوں کی ضرورتوں سے کم نہیں ہے، اللہ ہے اس دنیا کا نظام چلانے والے، انسانوں کی ضرورت کا انتظام کیا اللہ نے نہیں کیا؟ لیکن اس پیداوار کو ایک انسان اژدہا بن کر جمع کر کے رکھ لے، ذخیرہ اندوزی کر لے، دولت کو سمیٹ لے، بہاؤ کو روک دے، اسے ایک سواری کی ضرورت ہو 50 سواریاں رکھ لے، اسے ایک تھیلا چاول کی ضرورت ہو وہ 1000 تھیلے اپنے پاس اسٹور کر لے، تو ظاہر ہے کہ یہ پیٹ کا خندق اور یہ حرص کے جذبات اور دوسرے انسانوں کے لیے بھی رکاوٹ بن جانا، یہ ہے اصل پیداوار کی کمی کی وجہ، کہ انسانوں کی ضرورتوں کے پورا کرنے میں
مدد کرنا نہیں چاہتا. سیاسی پارٹیاں آتی ہیں جاتی ہیں, پہلے قوموں اور سلطنتوں نے انسانوں کو بانٹا تھا, اب قوم اور سلطنت کے بعد سیاسی پارٹیاں ایک ایک محلے کو, ایک ایک گلی کو, ایک ایک خاندان کو بانٹ دیتی ہیں, حالانکہ کوئی ان میں سے انسانوں کا خیر خواہ نہیں ہے. مسجدوں کو بانٹ دیتی ہے. جو خیانت, جو رشوت, جو جرائم, جو قتل و غارت گری, جو آبرو ریزی, جو دھاندلیاں, جو جہالت پہلے معاشرے اور سماج میں تھی, وہ پارٹیوں کے بدلنے سے کم نہیں ہوگی. لیکن ہر آنے والا یہ چاہتا ہے کہ جو کچھ غلط ہو رہا ہے وہ میری نگرانی میں ہو, میرے انتظام میں ہو, میری اجارہ داری میں ہو, میری مونوپولی میں ہو, میری ماتحتی میں ہو. باقی اقدار کوئی زندہ ہونے والے نہیں ہے. وہ جرأت ختم ہو گئی انسانیت میں کہ انسانیت کو سمجھایا جائے کہ تمہارا اصل مسئلہ کیا ہے. کپڑا بھی ضرورت ہے, مکان بھی ضرورت ہے, بجلی بھی ضرورت ہے, سڑکیں بھی ضرورت ہے, کالجز بھی ضرورت ہے, لیکن ان سب ضرورتوں میں پوری انسانیت کی ضرورت انسانیت ہے. انسانی اخوت, انسانی برادری. چند کوڑیوں کے لیے بیٹا باپ کا قتل کرتا ہو, بھائی اتنا ہوس کا بندہ ہو چکا ہو کہ اس کی بہنیں اس سے محفوظ نہ ہو, ٹیچر سے پڑھنے والی لڑکیاں محفوظ نہ ہو, تعلیمی اداروں میں بے حیائی کے بازار گرم ہو. انسانیت کو انسانیت سکھلایا جانا, یہ انسانیت کی سب سے بڑی, سب سے پہلی ضرورت ہے. انبیاء علیہ السلام انسانیت کی خواہشات میں اعتدال لاتے ہیں اور دنیا کے لوگ ان کی خواہشات کو اور بے لگام کر کے ان کے جذبات سے کھلواڑ کرتے ہیں. انبیاء علیہ السلام ان کی خواہشات میں اعتدال پیدا کرتے ہیں. موجودہ زمانے کی سائنس اور اخلاق دونوں کے راستے الگ الگ ہو چکے ہیں. سائنس خدا بیزاری کی طرف, انسانیت دشمنی کی طرف جا رہی ہے. اخلاق کا اسے پتہ نہیں ہے. سائنس انسانیت کے مفاد کے لیے نہیں, اسے تو تجارت کی منڈی میں بیچا جاتا ہے. انسانوں کے لیے نہایت تباہ کن کوئی چیز ہو, لیکن اگر اس سے پیسہ زیادہ کمایا جا سکتا ہے تو اسے انسانوں کے بازار میں لانچ کیا جانا چاہیے. سائنس اور اخلاق کے راستے الگ ہو چکے. جہاں پر سائنس ہے وہاں پر اخلاق نہیں, جہاں پر اخلاق ہے وہاں سے سائنس کا کوئی تعلق نہیں. خدا پرستی کا پیغام, انسانیت دوستی کا پیغام آپ دیکھیے. حضرت علیمیہ فرماتے ہیں ہر جگہ کی حکومتیں بدلتی رہتی ہیں لیکن اصل سماج ہوتا ہے. بادشاہوں میں ایک دوسرے کے درمیان اقتدار کے لیے رسہ کشی, خون خرابہ, جنگیں, اکھاڑ پچھاڑ چلتی رہتی ہے, لیکن انسانی سماج کس رخ پر جی رہا ہے؟ کیا انسانی سماج کے اندر حیا باقی رہ گئی؟ کیا انسانی سماج کے اندر ایک دوسرے سے ہمدردی باقی رہ گئی؟ کیا انسانی سماج میں ظلم کو ختم کرنے کے جذبے ہیں یا ظلم کو سہا جا رہا ہے, ظلم پر راضی ہو رہے ہیں بلکہ ظلم کو بڑھاوا دے رہے ہیں؟ یہ غلط رخ ہے. اگر معاشرہ فسادات کے اوپر,
اور معاشرہ لوٹ کھسوٹ کے اوپر، اور معاشرہ یہ سوچنے کی طرف آ چکا ہو کہ صاحب اگر محنت کریں گے تو بہت تھوڑا کمائیں گے، زیادہ دن گزرنے پر بھی بہت تھوڑا ملے گا، اگر فراڈ کریں گے، اس کام کریں گے اور لوگوں کو دھوکہ دیں گے تو کم وقت میں زیادہ کمایا جا سکتا ہے۔ تعصب پرستی کو ہوا دی جا رہی ہے، دولت پرستی کو ہوا دی جا رہی ہے، انسانی عظمتوں کو پامال کیا جا رہا ہے، معمولی باتوں پر قتل و غارت گری عام ہو رہی ہے، معمولی باتوں پر قتل و غارت گری، قریبی خاندانوں میں غصے کا بے لگام ہو جانا، آدمی کا اپنی خواہش کا بندہ بن جانا، یہ آدمیت سے بغاوت ہے۔ یہ اسلام کا اعتدال ہے کہ اسلام نے انسان کو خدا بھی نہیں بنایا اور اسلام نے انسان کو حیوان بھی نہیں بنایا۔ دنیا میں دو قسم کے لوگ ہیں، ایک قسم تو لوگوں کی وہ ہے جو انسان کو خدا بناتے ہیں، انسانوں کی پوجا بھی کرتے ہیں، اور ایک طبقہ وہ ہے جو انسان کو حیوان اور چوپایا بنا کر رکھ رہا ہے۔ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انسان کو اس کا مقام دیا کہ فرشتے بھی اس کی خدمت کے لیے، وہ آخرت کے لیے بنایا گیا، کائنات اللہ تعالیٰ نے اس کی خدمت میں رکھی ہے، اس کی منزل جنت ہے، اللہ نے جنت کو قیمت بنایا انسان کی زندگی کے لیے۔ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جب دنیا میں تشریف آوری ہوئی، اس زمانے میں انسانیت اتنی ذلیل ہو چکی تھی کہ انسان پتھر کے سامنے جھکتا، درخت کو سجدہ کرتا، بلکہ انسانوں کو ذبح کیا جاتا شجر اور حجر کے لیے۔ کتنا انسان کو اس کے مقام سے گرا دیا گیا تھا۔ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانیت کو اس کا حقیقی مقام دیا۔ دنیا کہتی ہے کہ زمین گول ہے، حضرت علی میاں فرماتے ہیں کہ ہو سکتا ہے جغرافیہ والوں کو تکلیف ہو، حقیقت یہ ہے کہ انسان جس زمین پر آج رہ رہا ہے وہ صرف ڈھلوان کی طرف جا رہی ہے، حیوانیت اور بہیمیت کی پستی کی طرف جا رہی ہے۔ دنیا کہتی ہے، سائنسی تحقیقات ہیں کہ زمین سورج کے گول گھوم رہی ہے، انسانوں کی پوری زندگیاں پیٹ اور خواہشات کے گول گھوم رہی ہے۔ انبیاء علیہ السلام کی یہ خصوصیت ہوتی ہے، دنیا میں معمولی مطالبات کے لیے بھوک ہڑتال کرنے والے، معمولی مطالبات کو پورا کرنے کے لیے احتجاج کرنے والے، اپنی جانیں دینے والے، بارش بھر زمین کے لیے، اپنی انا کے لیے بہت ہوتے ہیں، لیکن انسانیت کے لیے تڑپنے والے نہیں ہوتے، اپنے چولہے کو بجھا کر ان کا چراغ روشن کرنے والے، اپنا کھانا ان کے گھروں میں پہنچانے والے، ان کے لیے راتوں میں تڑپنے والے، یہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا امتیاز ہوتا ہے کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام یہ کام کرتے ہیں، انسانیت کے لیے تڑپنا، پھڑکنا۔ حضرات صوفیہ حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ نے کوئی کتاب نہیں لکھی اور وہ کوئی بڑے مقرر نہیں تھے، حضرت نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ کوئی بڑے مقرر مصنف نہیں تھے، انسانیت کا پیغام، انسانوں کے دکھ کو جاننا، ان کے آنسوؤں کا پہنچنا، ان کے غم میں شریک ہونا، کس طرف سماج جا رہا ہے۔ ایکسیڈنٹ ہوتا ہے تو لوگ انسانی جان بچانے سے زیادہ ان لاشوں سے مال چھیننے کی فکر میں لگ جاتے ہیں،
کس طرف انسانیت جا رہی ہے کہ جب ٹرینوں کا کوئی حادثہ ہو تو بجائے انسانی جانوں کو اس وقت بچانے کے ان کے سامانوں کو لوٹا جاتا ہے ان بستیوں میں جہاں پر وہ حادثہ پیش آیا. نگاہیں اٹھ رہی ہیں دوسروں کی بیٹیوں کی طرف تو کس قدر ناپاک جذبات میں ڈوب کر اٹھ رہی ہیں. ہم مسلمان ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اسلام کی دولت سے نوازا, ہم یہ طفلانہ ذہنیت, یہ طفلانہ مزاج, یہ بچکانہ مزاج چھوڑ دیں. سیلاب آیا, اچھا ہوا وہ لوگ ڈوب گئے. شعلہ بیا مقرر, ایک جوشیلا قسم کا بولنے والا کسی ہندو مقرر کے خلاف اس نے تقریر کر دی اور ہم خوش ہو گئے. کرکٹ کی ٹیم نے ہمارے ملک کو فلانے ملک کو جتا دیا, ہم خوش ہو گئے. نا انصافی کے شکوے, یہ سب بچوں کے طریقے, سمجھداروں کا طریقہ اپنے آپ کو نافع بنا کر جینا. کبھی پانی نے اپنا وکیل نہیں رکھا, کبھی آگ نے اپنے لیے جج سے سفارش نہیں کی کہ آپ میری اہمیت مانیے, میری عزت رکھیے, مجھے جگہ دیجئے. آگ پانی نے کبھی اس کے لیے جنگ نہیں لڑی, اس کے لیے مقدمے بازی نہیں کی, لیکن دنیا ہے, آگ پانی کے بغیر رہ نہیں سکتی ہے. نفع منوانا اور انسانیت کو نفع پہنچانا, جو چیز نفع پہنچاتی ہے وہ باقی رہتی ہے, جو چیز نفع نہیں پہنچاتی ہے اس کو حق نہیں دیا جائے گا کہ وہ زمین پر باقی رہے. ہم نفع پہنچانے کے بجائے نقصان پہنچانے والے بن چکے ہیں. تعمیری کام ہوتا ہے, پورے محلے سے لڑائی ہو جاتی ہے, کچرا ڈالنے کے نام پر جنگ چھڑ جاتی ہے, پڑوسی سے انبن ہے, معمولی فنکشن ہوتا ہے پوری سڑکوں کو جام کر دیا جائے. شادیوں میں خرچ کر سکتا ہوں, دیواروں کو پردے پہنا سکتا ہوں, لیکن کسی یتیم کو کپڑا نہیں پہنا سکتا ہوں. اپنے ٹوائلٹ کے ٹائلز پر خرچ کر سکتا ہوں, لیکن کسی بیوہ کے لیے آسرا کا انتظام نہیں کر سکتا ہوں. اپنے زبان کے چٹخاروں پر دور دور کا سفر کر کے ہوٹلوں میں کھا سکتا ہوں, لیکن کبھی کسی دواخانے میں سسکنے بلکنے والے کی بھوک کا انتظام نہیں کر سکتا ہوں. یہ تو بدترین قسم کا انسان ہے. اس کے اندر انسانیت کس کونے میں ہے بت رہی ہے. حضرت سعد بن ابی وقاص عرب کے رہنے والے تیرنا نہیں جانتے, جب انہوں نے مدائن کو فتح کیا سمندر آ گئے, گھوڑے ڈال دیے, یہ انسان نہیں ہے, یہ انسان نہیں ہے, فرشتے دیو آمدن, یہ تو کوئی جن اور یہ تو کوئی انسانوں سے ماورا کوئی مخلوق محسوس ہو رہی ہے, سمندروں پر چلتی ہے. انسانیت کے غم میں چلے. حضرت عقبہ بن نافع رضی اللہ عنہ قیروان گئے, ہم اللہ کے رسول کے غلام ہیں, ہمارے لیے جنگل خالی کر دیا جائے. جنگل خالی کر دیے گئے. نفع پہنچانے والی قوم, نفع پہنچانے والی قوم, اس طریقے سے ان کا استقبال کیا جاتا ہے, اس طریقے سے ان کے لیے دروازے کھولے جاتے ہیں, اس طریقے سے ان کے لیے دلوں میں جگہ بنائی جاتی ہے. سڑک پر چلتے ہوئے تھوڑا سا کوئی زور سے ہارن بجا دے, کوئی بدتمیزی سے اوورٹیک کر دے, اور تھوڑا سا دائیں بائیں چلنے میں لاقانونیت کا اظہار کرے, میں غلطی کروں تو قصوروار نہیں, یا دوسرا غلطی کر دے تو آنکھوں میں آنکھ ملائی جاتی ہے. فوراً اپنی دشمنی کا بیج چند سیکنڈ میں سامنے والے کے دل میں بو دیا جاتا ہے. معاف کرنا نہیں جانتے, غصہ پینا نہیں جانتے. ہمارے جوانوں کی بہادری, ہمارے پہلوانوں کی جسامت ماں باپ کی خدمت کے لیے نہیں, کسی مصیبت زدہ کا بوجھ اٹھانے کے لیے نہیں, یا تو لیلاؤں کو لبھانے کے لیے یا سڑکوں پر ظلم کرنے کے لیے. یہ انسان ہے یا درندے ہماری گودوں میں پل رہے ہیں؟
آج پوری دنیا کو ضرورت ہے انسانیت کا پیغام پہنچانے کی، انسانی شرافت اور انسانی عظمت کو نمایاں کرنے کی۔ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اس باب میں تعلیمات عطا فرمائی ہیں ان تعلیمات کو عام کرنے کی، اللہ تعالیٰ صحیح فہم و عمل کی دولت عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب